صلی وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم وشتى سائس من الجوع ومن شبع رب مخمصة شل من الدخام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واستبرر الدمع من العين قد تلالت من المحارم والزمزم يد الندم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخالق النفس والشيطان وعصيهما فإنهما محرات النسخ فالفاهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف قيد الخصم والحكم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أستغفر الله من قول ليلة أمل لقد نسلت به نسل الليل أقومي أستغفر الله من قول ليلة أمل لقد نسلت به نسل الليل أقومي أستغفر الله من قول ليلة أمل لقد نسبت به نسل الليل أقومي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أمرتك الخير لكن ما أمرت به وما استقمت فما أولي لك استقيمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا تزوجت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولم أصومي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. على حبيبك خير الخلق كلهم إذا لم تسن سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدم عبد الرامي ورامي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والشد من سغب أخشاه وطوى تحت الحجارات كشف أطراف الأدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا
صلت على حبيبك خير الخلق كله برغدت الجبال الشم من ذهب نفسه فأراها أيام شمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعد على العصام سبسي الله آله مارا نبي سبسي بعده والا مارا نبي اپنے مالا کا پیارا مارا نبي دونو آلا دولا مارا نبي الله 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 وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه له تخرج الدنيا من القدم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عيوب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عيوب ومن عجم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عيوب ومن عجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبينا أمير الله فلا أحد أبر في قول لا منه ولا لا أمين مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأول والمحيم جس کے ماتھے شفاعت کا سہرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام پڑ گئی جس پہ محشر میں بادشاہ گایا دیکھا جی اس سمت ابر کرم چھا گایا رخ جدر ہو گایا زندگی پا گایا رخ جدر ہو گایا زندگی پا گایا جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گایا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام اللہ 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 مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعا الى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وواقفون لديه عند حديهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفى حبيبا بارئ النسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزها
تنساهن عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير من قاسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دام دعتهن صار في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لو نسبت قدره آياته إذا من أحيا اسمه حين يدعى دار سر إمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم يمتحن بما تعي القلوب به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يعي الورى فهم معناه فليس يرى للقرب بل البعد منه غير منفحيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فكيف كيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نياء من تصلوا عنه بالحلوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وإنه خير خلق الله كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في ظلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى إذا طلعت في الكون أما هداها العالمين فأحيت سائر الأمم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أكرم بخلق نبي زانه خلق بالحسن مشتمل بالبشر متسيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كالزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرام والدهر في همام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنه وهو فرد في جلالته في عسكر حين تلقاه وفي حشم مولاي صل وسلم دائما
أبدا على حبيبك خير الخلق كله كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدن منطق منه ومبتسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كله لطيبا يعدل طربا دما ذو ما هو طوبى لمنتشق منه ومُلتسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبانا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبات إيمان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتائم مولاي صلي وسلم دائما أبدا آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا گر ہو نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چھپ کے کیا پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے چھپ کے کیا پڑھتی تھی
بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلیہم بس سبتا الغدت بحیرتها والغد فریدها بالغید حین عظمی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک للخلق كلهم كأن بالنار ما بالماء من بلل حزن وبالماء ما بالنار من ضرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والجن تهتف والأنوار صاطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم مولاي صل وسلم آمو وصمو فعيلان البشاشير لم تسمع باب ريقات الإنذار لم تشامي مولانا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من بعد ما أخبر الأقوام فاهنوهم بأن دينهم المعوج لم يقوم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبعد ما آيان في الأفق من شحوب منقدة وفق ما في الأرض من صنم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقف إثر منهزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنهم هربا أبطال أبراهات أو عسكر بالحسا من راحتيه رومي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبذا به بعد تسبيح ببطنه ما نبذ المسبيح من أحشاء ملتقيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه درود پاک پڑھ لیجیے
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. جاءت لدعوته الاشجار ساجده تمشي اليه على ساق بلا قدم. مولاي صل أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخلق في اللقم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مثل الغمامة أن سار سائرة تعطيه حرواتي سل الحاج رحمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وما حاب الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فالصدق في الغريب الصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من أريم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ذن الحمام وذن العنكب تعالى خير البرية لم تنسج ولم تحومي. موجزة میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. موجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. آپ نے قطرے کو دریا کہہ دیا تو ہو گیا. کہہ دیا تو ہو گیا. کہہ دیا تو ہو گیا. موجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. ہاتھ میں تلوار لے کر آئے جب حضرت عمر. آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا. آ میرے دامن میں آ جا کہہ دیا تو ہو گیا. کہہ دیا تو ہو گیا. کہہ دیا تو ہو گیا. معجزہ میرے نبی کا کہہ دیا تو ہو گیا. مولایا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بقايا الله اغنت عمود فاطم من الدروع وعن عالم من القطوم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ما سامان الدهر ضيما واستجرت به إلا ما نلت جبارا منه لم يضامي.
مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم بل التمست غنى الدارين بيده الا استلمت النادى من خير مستلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تنكر المحيا من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم أبرأت واصيبا باللمس راحته وأطلقت قريبا من ربقات اللمام كم أبرأت واصيبا باللمس راحته وأطلقت قريبا من ربقات اللمام كم أبرأت واصيبا باللمس راحته وأطلقت قريبا من ربقات اللمام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأحيات السنة الشهباء دعوته حتى حاكت كرة في الأعصور الدهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بعريض جدا أو خلق قلبي طاح بها سيبا من اليم أو سيلا من الأريم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. درود پاک پڑھ لیجیے. اللهم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد مبارک وسلم وصلی علیه. الحمدللہ. الحمدللہ قصیدہ بردہ شریف کی ہم پانچ فصلوں کی تلاوت کر چکے ہیں. انشاءاللہ چھٹی فصل سے ہم آگے پڑھیں گے.
آپ لوگ تقریباً لوگ کے ہاتھوں میں کتابیں موجود ہیں، کوشش کریے کہ آپ مل کر اشعار میں بھی شامل ہو، اور اگر نہ ہو سکے تو کم از کم جو یہ ہر شعر کے بعد درود پاک پڑھا جا رہا ہے، مولا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، یہ درود پاک میں آپ تمام لوگ مل کر بآواز بلند شامل ہو جائیں. ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے. اللہم صل علی سیدنا و نبینا مولانا محمد و بارک وسلم وسلم علیہ. مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، دانی و وصفی یا آیات له ظهرات، ظهورنا للقرآن لیلاً علی عالم. مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، فالدر یزداد حسناً وهو ملتظم وليس ينقص قدراً غير ملتظم. مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم، فما تطول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. ربنا يا ربنا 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 يا إلهي. ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو یا الہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو یا الہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو یا الہی، ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو. جب پڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو. ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا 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 یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی. نام اعمال جب کھلنے لگے یا الہی، نام اعمال جب کھلنے لگے یا الہی، نام اعمال جب کھلنے لگے عیب پوش خلق ستارے خطا کا ساتھ ہو. ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا. مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، آیات حق من الرحمن محدثات قدیمة صفات الموصوف بالقدم. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم،
لم تقدر بي زمان وهي تخبرنا عن المهدي بعد من الغرام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دامت لدينا وفا قد كل معجزة من النبيين إذا جاءت ولم تدوم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محكمات فما يبقينا من شبه الخير شقاق ولا يبغينا من حكم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حوربت قط إلا عدا من حرب عاد العهد إليها ملقي السلام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير بلغت غدا بمعرضها رد الغيور يد الجاني عن الحرام يا إلهي بول جاو نزعك تكليف كو يا إلهي بول جاو نزعك تكليف كو دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی بھول جائے نظر کی تکلیف کو یا الہی بھول جائے نظر کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نغمات منك موج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فلا تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسم على الإكثار بالسقم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قرت بها عين قارئها فقلت له لقد ذفرت بحبل الله فاعتصمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ان تتلوها خيفه من حر نار لظى حتى حر لظى من ورد الشبيب مولاي صلي وسلم
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأن الحوض تبيض الوجوه به من العصا وقد جاءوك الحمام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكسرتي ميزاني معدلة فالقسط من غير غار الناس لم يقوم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تعجب لحسود الراحة ينكرها لا تعجب لحسود الراحة ينكرها تجاهل وبعيد الحديث الفهيم يا إلهي جب نزاقا بي جراس سر اٹھائے يا إلهي جب نزاقا بي جراس سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفى کا ساتھ وہ ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قد تنكر العين دور الشمس من رماد وينكر الفم طعم الماء من سقام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه درود پاک پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد مبارك وسلم وسلم عليه مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا خير من يمم الحلق نصحته سعيا وفوق المطوم بالليل في الرسوم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن هو الحاجة الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سريت من حرم ليلا ليلة حرم كما سار البدر في داج من الظلم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والبنت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي يا سبز سبز قنبد كخب نزارا يا سبز سبز قنبد كخب نزارا ہے پیارا پیارا کیسا ہے پیارا پیارا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا
شفاعت رسول کی ہوگی غم نصیب شفاعت رسول کی ہمیں تو جنت ملے کے جائے گی جنت ملے کے جائے گی چاہت رسول کی جنت ملے کے جائے گی چاہت رسول کی ان آنکھوں کا ورنا کوئی مصرف ہی نہیں ہے سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے سرکار تمہارا رخ زیبا نظر آئے جانب دکھا دے آج کی شب جل رسول کی ایک بار تو عطا ہو زیارت رسول کی مولا یا صلی و سلم دائماً ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة إن قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي مولا يا صلي و سلم دائماً ابداً على حبيبك خير الخلق كلهم وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مغنوم على قدمي مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك قهر الخلق كلهم وانت تخترق سمعه سباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا خير الخلق كلهم وأنت تخترق سمعا سباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى إذا لم تدع شعبا لمستبق بين الذنوب ولا مرقا لمستنم مولاي صل وسلم سلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم خلفت كل مقام بالاضافه نوديت بالرفع مثل المفرد العالمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كيما تفوز بوصل اي مستتر عين العيون وسر للنيه مقتدم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فحزت كل فخار غير مشترك وكل وجدت كل مقام من غير مزدحم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجل مقدار ما قلت من رتب وعز إدراك ما قلت من نعم حشر من مكيك كامو تكتي پھرتے ہیں ادھو آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر آفتوں میں پھنس گئے ان کا سہارا چھوڑ کر دامن میں ان کے لے لو پناہ منکروں
دعوت رسول کی مہنگی پڑے گی ورنہ دعوت رسول کی ہمیں تو جنت ملے کے جائے گی چاہت رسول کی جنت ملے کے جائے گی چاہت رسول کی مولا یا صلی و سلم دائمًا ابدًا على حبيبك خير الخلق كلهم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا بين الغنى يطير لن غير منغدم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا بين الغنى يطير لن غير منغدم بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا بين الغنى يطير لن غير منغدم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خلقهم لما دعا الله دعا بينا لطاعته بأكرم الرسل قلنا أكرم الأمم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم راعت قلوب الغدا من بعد راعت قلوب الغدا انباء بعثته كنبقة اشملت غفلا بين الغنم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما زال يلقاه في كل مدرج مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم وقت الفرار فك دو يقبض نبيه اشلى اشارت مع الاكبر والرقم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم تمضي الليالي ولا يبدو عند تغى مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم كانما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرب الى لحم العيد قريب مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم يجر بحر خمي سلفا فسبحتي يرمي بموج من الابطال ملتقم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم من كل منتدب لله محتسب يسلب مستقصل للكفر مستظلم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم حتى غدت ملة الإسلام وهي بهم من بعد غربتها موصولة سماحي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم مقبولة ابدا منهم بخير اب والخير بعد فلم تيت ولم تغيب مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير القلب كلهم هم الجبال فسل عنهم صادمهم ماذا رأوا منهم في كل مستخدم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وسل حنين وسل بدر وسل وحدى خشوع لغة لهم مدهم
من الوخام مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم احل امته في عز ملته كالليل علم الاجمل في اجمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم جدلت كلمه الله من جدل فيهما كم خصم البرهان من خصمه مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كفاك بالعلم في الامي معجزه في الجاهليه والترتيب في اليقظه مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه. درود پاک پڑھ لیجیے اللهم صل علی سيدنا ونبينا مولانا مولا مولا درود پاک پڑھ لیجیے. آٹھویں فصل کے کچھ اشعار رہ گئے تو یہ دوبارہ کمپلیٹ کر رہے ہیں. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم المصدر البديع رمضان ما برد بين العيد كل مستمد بين الامام مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والكريم ربي سمر الخد ما تردد اقلبهم حرف جسم غير منعزم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم شاك السيل حيلهم سيما تميزهم والفرد يمتاز به السيما من السلام مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم نودي اليك رياء النسر نشربهم فتحسب الزهر في الاكمام كل كم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كانهم في ظهور الخير نبتوا ربا من شده الحزم لا من شده الحزوم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم طارت قلوب الفدا من باسهم فرقا فما تفرق بين المغنى والمغنى مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تكن برسول الذي نصرته ان تلقاه اللصد في يجميك تجمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو من غير منتقصم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم احل امته في عز ملته كالذي علم الاشبال في جميع مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كم جدلت كلمات الله من جدل فيهما كم خصم البرهان من خصمي مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم كفاك بالعلم في الامي معجزه في الجاهليه والتدريب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم خدمته بمدينه
استقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم إذ قل دنيا ما تخشى وكيبه كأنني به ما قد يؤمن النعم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أطعت غي سيبا في الحالتين وما حصلت إلا على الآثام ونادى به مولاي صلي وسلم دائما أبدا للخلق كلهم فيا خسارتنا سفيت جرادها لم تشتري دين به دنيا ولم تسومي يا نبي نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا میرے آقا پیارے آقا نظر کرم فرما پیارے آقا نظر کرم فرما ایک بار تو اس جیون میں تے بن کر دکھلا تڑپ رہا ہے نانا اے حسنین کے نانا زہرا کے بابا اے حسنین کے نانا مولا یا صلی و سلم دائماً آبدا علی حبیبک الخلق كلهم ومن يمع عاجلنا منه بعاجل يبل له الغبن في بيع وفي سلام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن أتي ذنبا فما أهدي بملتقط من النبي ولا حبلي بملتقط مولاي
وصلي وسلم دائما ابدا بك خير الخلق كلهم فإن للهم ما منه بتسميته محمد وأوفى الخلق بذمم فإن للهم ما منه محمد وأوفى الخلق بذمم فإن للهم ما منه بتسمية محمد وأوفى الخلق بذمم آپ کے میرے داتا سارے رشتے داتوں سے گئے پیارا اپنا ناتا پیارا اپنا ناتا آپ تو موسیقی
بن آگا می مولا یا صلی و سلم دائی من آبا گا دنیا لطفتا تو فا یادا زہیر دیبا اسنا علا غریبی مولا یا صلی و سلم دائما آبا الحمد للہ اللہ تعالیٰ کے بےحد بے شمار احسان کہ ایک بار پھر ہم قصیدہ بدر شریف کی اس محفل میں حاضر ہیں اور اب تک نو فصلیں مکمل ہو چکی ہیں اور آخری فصل کی اب تلاوت ہوگی یاد رہے کہ قصیدہ بدر شریف کی محفل میں آ کر جہاں ہم دعائیں مانگنے کے لیے آتے ہیں وہاں اس تصور کے ساتھ آیا کریں کہ ہمیں یہاں بلا مبالغہ لاکھوں لاکھ نیکیاں بھی ملتی ہیں اس نیت کے ساتھ آیا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی جہاں دعاؤں کی قبولیت کا نور حاصل ہوگا وہاں نیکیاں بھی ڈھیروں ڈھیر لے کر یہاں سے جائیں گے اور چند منٹ کے لیے چند باتیں بیان کی جاتی ہیں انہیں سنی انسنی نہ کیا کریں بلکہ ان پر دھیان دیا کریں کیونکہ یہ چیزیں ہمیں دنیا سے جانے کے بعد بہت کام آئیں گی اور دنیا سے جانے کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں کہ کل چلا جائے آج رات کو چلا جائے روزانہ ہم لوگ دنیا سے لوگ جاتے ہوئے سنتے ہیں دیکھتے ہیں لوگوں کے انتقال کی خبریں آتی ہیں جوان جوان موتیں ہو جاتی ہیں اور حادثات کی تو بات ہی کیا کرنی کتنے لوگ حادثوں میں بیچارے چلے جاتے ہیں تو میرے پیارے بھائیوں میری پیاری بہنوں یہاں آئیں تو صرف دعا کے تصور کے ساتھ نہ آئیں بلکہ نیکی کے تصور کے ساتھ بھی آئیں اور اپنی اصلاح کے تصور کے ساتھ بھی آئیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں تم مجھے چھ چیزوں کی ضمانت دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دوں گا نہیں اگر ہم چھ باتوں پر عمل کرتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمیں جنت کی ضمانت عطا فرما رہے ہیں وہ چھ چیزیں ایسی نہیں ہیں کہ جو کوئی پہاڑ کی چوٹی سر کرنا ہو یہ سب ہمارے بس میں ہے چنانچہ پہلی بات میرے آقا فرماتے ہیں جب بولو تو سچ بولو سچ بولنا کوئی بہت مشکل کام تو نہیں ہے لیکن اگر عادت بن جائے گی سچ بولنے کی تو سچ ہی بولیں گے پھر مذاق میں بھی سچ بولیں گے کیونکہ مذاق میں جھوٹ بولنا بھی جھوٹ ہی کہلاتا ہے دوسری بات میرے آقا فرماتے ہیں جب وعدہ کرو تو اسے پورا کرو کیونکہ دین کا حسن وعدہ ہے حدیث پاک میں آتا ہے لا دین الا لمن لا عہد الا اس کا کوئی دین ہی نہیں ہے جس میں عہد نہ ہو وعدہ پورا نہ کرنا یہ دین کے منافی ہے چنانچہ اگر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے جنت چاہیے تو وعدے کو پورا کرنا اپنا مقصد بنا لیں تیسری بات میرے آقا فرماتے ہیں جب امانت لو تو اسے ادا کر دو عام طور پر کوئی کرائے کی چیز لیتے ہیں جیسے بقرہ عید میں بہت سی چیزیں ہم نے ڈیکوریشن سے بھی لی ہوتی ہیں چٹائیں لی ہوتی ہیں پانی کی ٹنکیاں لی ہوتی ہیں ٹب لیے ہوئے ہوتے ہیں اور بھی شادیوں میں لیتے ہیں کسی کے ختنہ میں لیتے ہیں کسی کے عقیقے میں لیتے ہیں تو یہ اس طرح ہم چیزیں لیتے ہیں
تو جس طرح ہم اپنی چیز کی حفاظت کرتے ہیں اس طرح ہمیں حفاظت کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, ڈیکوریشن والے کو ہم ایک ٹب کے 100 روپے کرایہ دے رہے ہیں, مگر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو بے دردی استعمال کریں. اس سے پنکھا لے رہے ہیں 100 روپے کرایہ لے رہے دے رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی گراری توڑ دیں بغیر مطلب یہ نہیں کہ جو ہے بڑی بے دردی کے ساتھ پنکھے کو ادھر کر رہے ہیں کبھی ادھر کر رہے ہیں اس کی گراری توڑ دیں. یہ سب چیزیں جو ہے نا ہماری لاپرواہی پر مبنی ہے. اسی طرح میرے دوستوں, امانت جو ہے یہ ایک بڑی نازک سی چیز ہے, امانت کا احترام کرنا ہے. عام طور پر گھروں میں ایک دوسرے کے گھر سے جو ہے وہ کبھی بریانی آ جاتی ہے, کبھی سالن آ جاتا ہے, وہ برتن ہمیں جو برتن میں سامان آ جاتا ہے, اب وہ برتن پھر ہم دھو کر جو ہے اس کو اس دن دے دیتے ہیں, بعض اوقات دوسرے دن دے دیتے ہیں, تیسرے دن دے دیتے ہیں, پڑوس میں ایک دوسرے کو اس طرح کا برتن کا لین دین سامان کے ساتھ ہوتا ہے. شریعت کا قانون ہے کہ اگر آپ کے آپ کو کسی نے بریانی بھجوائی یا سالن بھجوایا, تو اب اس سالن کو نکالنے کے بعد اس برتن کو آپ دھو کر لوٹائیں گے, لیکن جب تک آپ نے نہیں لوٹایا اس کو استعمال نہیں کر سکتے. آپ سوچیں گے کیا استعمال کرنے سے گھس جائے گا, بھائی گھس نہیں جائے گا لیکن استعمال نہیں کر سکتے. مسجد میں آپ کے چپل چوری ہو گئے, گم ہو گئے, آپ نے دیکھا پوری مسجد خالی پڑی ہوئی ہے, ایک چپل باقی رہ گیا ہے, ہو سکتا ہے میرے چپل غلطی کو پہن کے چلا گیا ہوگا, ہم اس کے وہ چپل یہ گمان کر کے نہیں پہن سکتے کیونکہ یہ امانت ہے. یعنی ہم نے دیکھا مسجد میں سارے نمازی چلے گئے, ہماری چپل جو ہے وہ غلطی سے کوئی ہمارے جیسے سمجھ کے پہن کے چلا گیا ہے, ہمیں یقین بھی ہے, تب بھی وہ چپل ہم نہیں پہن سکتے کہ یہ کسی کی امانت ہے. اسی طرح دھوبی سے کپڑے دھلوائے اور کپڑا جو ہے وہ مطلب یہ نہیں کہ جو ہے غلطی سے دوسرے کا آ گیا اس کو استعمال نہیں کر سکتے. اس طرح بعض بچے جو ہیں پتنگ کی ڈور جو ہے وہ مطلب یعنی کہ جو ہے وہ توڑ لیتے ہیں, جمع کر لیتے ہیں, تو پتنگ اڑانا بھی جائز نہیں ہے, پتنگ کی ڈور لوٹنا بھی جائز نہیں ہے. امانت کا تصور ماں باپ کے نے دیا ہوگا تو اولاد بھی اس کو بدرجہ جو ہے احتیاط کے ساتھ امانت کا خیال رکھے گی. تو بہرحال اگر جنت چاہیے تو امانت کا خیال رکھنا ہوگا. چوتھی بات فرماتے ہیں اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرو. پانچویں بات فرماتے ہیں اپنی نگاہوں کو نیچا رکھا کرو. انسان جب نگاہیں نیچے رکھتا ہے تو بد نگاہی سے بچ جاتا ہے. کسی بھی عورت پر, کسی بھی نامحرم عورت پر, وہ چاہے وہ آپ کے رشتہ دار کیوں نہ ہو, نامحرم تو نامحرم ہے, چچا کی بیٹی ہے یا ماموں کی بیٹی ہے یا خالہ کی بیٹی ہے یا پھوپھی کی بیٹی ہے یا آپ کی بھابھی ہے یا آپ کی سالی ہے یا آپ کی اپنی سگی چچی ہے یا آپ کی سگی ممانی ہے, یہ سب نامحرم ہیں, یہ ساری عورتیں نامحرم ہیں. تو ان سے اگر بات کرنے کا بڑا اتفاق ہوتا ہے, گھروں میں میل جول ہوتا ہے, آنا جانا ہوتا ہے, تو ٹھیک ہے آپ جاتے ہیں, چچا گھر جاتے ہیں, ماموں گھر جاتے ہیں, اپنے سسرال جاتے ہیں, وہاں سالیاں ہوتی ہیں, اسی طرح اپنے گھر میں بھابھیاں ہوتی ہیں, اسی گھر میں ایک گھر میں بھابھی بھی ہوتی ہے, دیور بھی ہوتا ہے, تو یہ ساری چیزیں, یہ ساری عورتیں جو ہیں ان کا آمنا سامنا ہوتا ہے, مگر نگاہ جھکانی پڑے گی. آپ کو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیسے نہیں ہو سکتا, کیوں نہیں ہو سکتا بھائی؟ اسلام میں تو کوئی ایسا حکم ہے ہی نہیں جو انسان کی طاقت سے بڑھ کر ہو. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالی نے کوئی جان پر اس کی طاقت سے بڑا بوجھ ڈالا ہی نہیں. تو جس نے اپنی نگاہ کو جھکا کے رکھا, جس عورت نے اور جس مرد نے, ظاہر ہے کہ یہ حکم عورتوں پر بھی ہے, چچا کے بیٹے سے, ماموں کے بیٹے سے, خالہ کے بیٹے سے, پھپا کے بیٹے سے, خالو سے اور پھپا سے, سب سے پردہ ہے, سب سے پردہ ہے. تو اسی طرح جو ہے مطلب نہیں, خالہ کے شوہر سے پردہ ہے, پھپھی کے شوہر سے پردہ ہے, سمجھے, تو دیور سے پردہ ہے, دیور سے پردہ ہے, جیٹھ سے پردہ ہے, یہ سب سے پردہ ہے. اب یہ کہ اگر ہم اپنی نگاہوں کو بچا کر رکھنا چاہیں تو اللہ مدد کرے گا, یہ ہو نہیں سکتا کہ مدد نہ کرے. یہ قانون الہی ہے کہ بندہ میری طرف ایک قدم بڑھائے گا میں پروردگار 2 قدم اس کے طرف آ جاؤں گا, یعنی رحمت سے آ جاؤں گا. تو انسان کسی بھی گناہ سے بچنا چاہے گا اسے بچا لیا جائے گا, یہ طے ہے. اب کوئی بچنا ہی نہ چاہے اسے کوئی نہیں بچاتا. تو اگر جنت چاہیے تو عورتوں کو دیکھنا چھوڑ دیں,
جنت چاہیے تو عورتوں کو دیکھنا چھوڑ دیں, عورتوں کے محاسن کو دیکھنا چھوڑ دیں, ان کے چہروں کو دیکھنا چھوڑ دیں, ورنہ جنت نہیں ملے گی. عورت کے سامنے نظر اٹھانا اپنی آنکھوں کو جہنم کی آگ سے بھرنا ہے. اس پر عورتوں کو سوچ لینا چاہیے کہ جب کوئی مرد ہمیں دیکھتا ہے تو اس کی آنکھوں میں جہنم کی آگ ڈالی جائے گی, ان کا کیا حشر ہوگا جو اپنے آپ کو دکھاتی ہیں. ظاہر دکھاتی ہے نا, جب بے پردہ گھومے گی تو سب دیکھیں گے نا. اگر کسی عورت نے سادے کپڑے کا برقع پہنا ہوگا کون نظر اٹھا کے دیکھے گا اس کو؟ کوئی بھی نہیں اٹھا کے نظر دیکھے گا. ایسے بھڑاکے دار برقعے ابائے, چہرہ کھلے ہوئے, چہرے کھلے ہوئے نہ بھی ہوں تو بھی ایسے بھڑاکے دار ابائے ہوتے ہیں کہ بندہ دیکھنے میں مجبور کر دیتا. تو دکھانے والی اور دیکھنے والی دونوں پر لعنت ہے. تو جو عورتیں بے پردگی کا مظاہرہ کرتی ہیں, مردوں کا تو بیڑا غرق کرتی کرتی ہیں, وہ اپنا بھی بیڑا غرق کرتی ہیں. یہ عورتیں تو مردوں سے زیادہ بزدل ہوتی ہیں. مرد بھی خیر بزدل بھی ہو, دلیر بھی ہو, تو مرنے کے بعد دلیری کام آتی نہیں ہے. اور دنیا میں عام طور پر عورتوں کا یہ حال ہوتا ہے کہ ایک چھپکلی کو دیکھتی تو چیخ نکل جاتی ہے. تو یہ بے پردگی کرنے والی عورتیں سوچیں, کل قبر میں جائیں گی, کل نہیں پرسوں چلی جائیں گی, چار دن بعد جائیں گی, پندرہ دن بعد جائیں گی, مہینے بعد جائیں گی, دو مہینے بعد جائیں گی, جانا تو پڑے گا نا. گھپ اندھیری قبر ہوگی, گھپ اندھیری, اور پھر وہاں سانپ ہوں گے, بچھو ہوں گے, جن کی گردنیں جو ہے جیسے کہ اونٹ اور گدھے کی گردنیں ہوتی ہیں, موٹی موٹی, اتنے موٹے موٹے بچھو ہوں گے. دنیا میں کسی نے ایسا بچھو دیکھا ہی نہیں ہوگا, ایسا سانپ دیکھا ہی نہیں ہوگا. تو اس وقت کیا کریں گی جب بے پردگی کا آج گزارا کر رہی ہیں؟ تو آئیے میری ماں بہنوں, آپ بھی سمجھ لو کہ آپ سامان گناہ بن رہی ہو بے پردگی کر کے. خدا را ان اجتماعات میں آ کر اپنی اصلاح کرو, اس سے پہلے کہ موت آپ کو پچھاڑ دے اور اسی طرح مر جاؤ, اس سے پہلے اپنے آپ کو سدھار لو. کوئی سدھرے نہ سدھرے, آپ کے خاندان میں پردے کا رواج ہو یا نہ ہو, آپ کے اسکول میں, آپ کے کالج میں پردے کا رواج ہو یا نہ ہو, آپ کو پردہ اپنانا ہے. اور تیسری بات میرا, چھٹی بات میرا کا فرماتے ہیں, اپنے ہاتھوں کو ناجائز کاموں سے روک کے رکھو. دوبارہ سن لیجئے, چھ باتیں میرے آقا فرماتے ہیں, جو اس کی ضمانت دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. نمبر ایک, جب بولو تو سچ بولو, جب وعدہ کرو تو پورا کرو, جب امانت دو تو ادا کرو, اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو, اپنی نگاہوں کو نیچا رکھو اور اپنے ہاتھوں کو ناجائز کاموں سے روک کے رکھو. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے جنت کا مستحق بنائے اور ان چھ انمول باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئیے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کرتے ہوئے ہم چھٹی فضل, دسویں فضل کی تلاوت کرتے ہیں اور نیت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان چھ کے چھ نوروں سے ہم سب کو مالا مال فرمائے. مولایا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق ما لي من نال زبير سواك عند حلول الحديث الأمامي يا أكرم الخلق ما لي من نال زبير سواك امامی اکرام الخلق مانی منالو زوبی گی سیوا گائے دارولول حدیث اللہ امامی مولایا صلی وسلم دائمی آبادن علا حبیب رسول اللہ جل کریم تجلی بسم میں مولایا صلی وسلم آبادن علی حبیبک خیر الخلق کلہم فإن من جودك الدنيا مضر وتغى ومن علومك علم اللوح والقلم
بلایا صلی وسلم دائماً آباداً على حبیبک خیر الخلق كلهم يا رسول الله تقنتي من زلة عظمت إن الكبائر في الغفران كلما في مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لعل صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واجعل رجائي غير معاكس لديك واجعل حسابي غير مقربي مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كل رقيب والكفر عبدك في الدارين إن له صورا متى تدعوه الأمان جازم مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كل رقيب وغل لصحب صلاة منك دائما دقى على النبي بمنغل ومسجم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل رقيب والآل وصحبي ثم التابعين له أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل رقيب ما رنح عذابات بريره حصابا وأطراب الحيس حد العيس بنظام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خلقي كل رقيب ثم الرضا عن أبي بكر وعمر وعن علي وعن عثمان جبراني مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كل رقيب يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا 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 يا ربي بالمصطفى بلغ سيدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقا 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 سيدنا يا ربي بالمصطفى
مصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا وسيع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر لنا سيدنا واغفر لقارئك سألتك الخير يا ذا الجود والكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب جمع طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا مبدئ نعم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خلقي كلهم واغفر إلهي لكل مسلمين بما يطلب في المسجد الأقصى في الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بيته في طيبة حرم واسمه قسم من أعظم القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وغالي بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي خاتم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيب خلق كلهم ابياتها قد اتى السنين مع مئات الفرد بها قربنا يا واسع الكرم ابياتها قد اتى السبعين مع مئات نور بها بيتنا وسع بها رزقنا ارحم بها بغنا افر بغا بغنا سلم بغا شيخنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكم من بني يدين بدليني بها قل لك بها صبري فيا من قل عند نعمة شكري فلم يحرمني ويا من قل عند بني يدين صبري فلم يخزني ويا من وقاني على الخطايا فلم يفضحني يا ذا المعروف الذي لا ينقضي أبدا ويا ذا النعماء التي لا تحصى أبدا أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبك أغلو في نحور الأعداء
جبابرا اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فاعطني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم کی امت پر اللہ کا یہ احسان ہے کہ سال کے 12 مہینوں میں ایک مہینہ جو پورے سال کا سردار ہے اسے ماہ رمضان کہا گیا, اور جو پورے سال کے تمام مہینوں میں سب سے بڑا عزت والا مہینہ ہے اسے ماہ ذی‌الحجہ کہا گیا. الحمدللہ آپ ماہ ذی‌الحجہ میں اس وقت سانس لے رہے ہیں, ابھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ دعا کریں گے. ابھی اس کے دن باقی ہیں, تقریباً 11 یا 12 دن باقی رہ گئے ہیں. آپ سے درخواست ہے کہ ان دنوں میں جتنا ہو سکے روزے رکھیں, عبادت سے وقت گزاریں. انشاءاللہ جمعرات کو حسب معمول سیلانی مسجد میں عشاء کی نماز کے فوراً بعد جو 1.5 گھنٹے کی دعائیں نشر ہوتی ہے وہاں پہ تشریف لائیں. کل اتوار ہے, آپ کے اسی علاقے میں علی آباد میں اس وقت آپ موجود ہیں, پیچھے صدیق آباد ہے, یہاں میمن مسجد میں ہر اتوار کو جیسا میرے علم ہے کہ ظہر کی نماز کے بعد ختم قادری ہوتا ہے مرد و خواتین کا, شرکت کیا کریں. اللہ تعالیٰ کے ان عظیم شان دنوں میں جتنا ہو سکے فائدہ اٹھائیں. ابھی جس جو حدیث میں نے آپ کو سنائی ہے اس حدیث کی کتاب کا نام تھا منتخب احادیث چند انمول کام, یعنی اس حدیث پاک میں جو 6 انمول کام تھے ایسی تقریباً 20-25 احادیث کریمہ ہیں, کسی میں 3 کام, کسی میں 5 کام, کسی میں 7 کام. بڑی بہترین اور بہت ہی دل باغ باغ کر دینے والی بات ہے. اگر آپ اس کتاب کو کھولیں گے 30-32 پیج ہیں اس کے, انشاءاللہ پہلا پیج ہی کھولیں گے تو آپ 30-32 پیج پڑھ لیں گے. یہ کتاب جو ہے آج پہلی مرتبہ یہاں شائع ہوئی ہے, ویسے اس کا ہدیہ 30 روپے ہے لیکن آج 20 روپے ہدیے پر کتاب ہے. یقین مانے جب میں نے اس کتاب کو ہاتھ لگایا اس وقت میں نے کوشش کر جی چاہ کے ساری پڑھ لوں, اتنی پیاری باتیں ہیں, اتنی پیاری باتیں ہیں. تو کوشش کریں کہ 1 لیں, 5 لیں, زیادہ لیں, اس کو تقسیم کریں. اس میں وہ باتیں ہیں جو ہر مسلمان عمل کر سکتا ہے. تو یہ کتاب بھی حاصل کریں جس کا نام ہے منتخب احادیث یعنی چند انمول کام. تو اس حدیث پاک کتاب کو جو 30 روپے کی ہے آج 20 روپے کے بھی یہاں موجود ہے, اور ان کو تو حاصل فرمائیں. اللہ تعالی ہمیں دینی کتابیں پڑھنے اور اپنے محرومین کو ثواب کے نیت سے ایسی کتابیں تقسیم کرنے تاکہ ان کو ثواب قبر میں پہنچتا رہے, ہمیں بھی قبر مرنے کے بعد ثواب پہنچتا رہے, اس کام کے کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آئیے اللہ کا ذکر کرتے ہوئے دعا کی طرف چلتے ہیں. رحمان یا اللہ یا رحیم یا اللہ یا کریم یا اللہ یا رؤوف یا اللہ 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 جزا اللہ عنا سیدنا مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ما هو احب یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین
اللهم اني اسالك باسمك الاعظم ورضوانك الاكبر اللهم اني اسالك بان لك الحمد لا اله الا انت الحنان المنان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام اے مالک اے بادشاہ اے کریم اے مہربان اے رحمان الرحیم تیرے کروڑ ہاں کروڑ ہاں کروڑ ہاں کروڑ احسان کہ تو نے زندگی میں ایک بار عزت والا مہینہ عطا فرمایا ایسی عزت ایسی عزت کہ اس مہینے کے پہلے عشرے کو جو مرتبہ تو نے عطا کیا پورے سال میں کسی مہینے کے عشرے کو اتنی بڑی عزت اور اتنی بڑی برکت اور اتنی بڑی کرامت عطا نہیں فرمائی جتنی تو نے اس مہینے کے پہلے عشرے کو عطا فرمائی۔ یہ مہینہ رواں دواں ہے، آج ہم خوش نصیب ہیں کہ اس مہینے میں تیری بارگاہ میں اتنے سارے مرد اتنی ساری عورتیں دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں۔ مالک پروردگار ہم اپنی اصلاح بھی چاہتے ہیں، اپنی دنیا بھی سنوارنا چاہتے ہیں، اپنی قبر بھی سنوارنا چاہتے ہیں، کیونکہ تیری کتاب قرآن پاک نے یہ اعلان کر دیا ہے کہ جو ہم سے صرف دنیا مانگتا ہے ہم دنیا میں اسے کچھ دیتے بھی ہیں مگر آخرت میں اسے کچھ نہیں دیتے، اور جو ہم سے آخرت مانگتا ہے دنیا نہ بھی مانگے تو ہم اسے دنیا بھی دیتے ہیں اور آخرت بھی دیتے ہیں۔ مولا کریم ہم تجھ سے دنیا آخرت دونوں کو سوال کرنے کے لیے جمع ہے اور اپنی اصلاح کی فکر بھی رکھتے ہیں، اپنے اندر تبدیلی بھی لانے کی تمنا کرتے ہیں۔ ہم تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کے نام لیوا ہے، تیرے محبوب کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا دامن کرم تھام کر تجھ سے دعا مانگ رہے ہیں۔ شیطان مردود ہم سے باہر سارے وہ کام کرواتا ہے جو جہنم میں جانے والے ہیں، شیطان مردود ہمیں مسلسل ہمارے اوپر محنت کرتا ہے اور ہمیں ہر وہ کام جس میں تجھے ناراض کیا جا سکتا ہے وہ کام ہم سے کروا ہی لیتا ہے۔ اے مالک و مولا ہم اپنی پوری زندگی کی جتنی کوتاہیاں ہم سے ہوئی ہیں، جتنی ہم سے بے شرمیاں ہوئی ہیں، بے حیائیاں ہوئی ہیں، بد عہدیاں ہوئی ہیں، بد نگاہیاں ہوئی ہیں، کس بیانی ہوئی ہے، وعدہ خلافی ہوئی ہے، مالک ہم سب تیرے بندے تیری بندیاں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کے وسیلے سے، تمام نبیوں صدیقین شہداء صالحین کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ مالک ہماری زندگی بھر کی کوتاہیوں کو معاف کر دے، غلطیوں کو معاف کر دے، بے شرمیوں کو معاف کر دے، وہ اپنے گناہوں سے معذرت کرتے ہیں، وہ اپنے گناہوں سے معافی مانگتے ہیں، گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، ہمارے سینے میں جو کینہ بھرا ہوا ہے اس کا بھی اعتراف کرتے ہیں، حسد سے بھی ہم توبہ کرتے ہیں، غیبت سے بھی توبہ کرتے ہیں، جھوٹ سے بھی توبہ کرتے ہیں، وعدہ خلاف سے توبہ کرتے ہیں۔ یقیناً میری بہنیں موجود ہیں، انہیں بھی توفیق عطا کر دے کہ وہ بے پردگی سے توبہ کرے، پردے میں آ جائیں اور برقعہ بھی ایسا پہنے کہ جو نہ بھڑاکے دار ہو نہ جاذب نظر ہو بلکہ سادگی کو اپنائیں۔ سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی چادر کی بھیک مانگ لیں، سیدہ کی حیا کی بھیک مانگ لیں، سیدہ کی شرم والی زندگی کی بھیک مانگ لیں۔ الہ العالمین ہم سارے مرد ساری عورتیں اپنی زندگی میں جتنے ہم سے جرم ہوئے ہیں سب سے برسر مجمع توبہ کرتے ہیں، معافی مانگتے ہیں، اشک بار آنکھوں کے ساتھ تیری بارگاہ میں حاضر ہے۔ مالک اے اللہ تیرے خوف سے جو آنکھ رو پڑتی ہے، تیرے خوف سے جو آنکھ رو پڑتی ہے اس کے چند قطرے آنسو کے گر جاتے ہیں تو یہ جہنم کی آگ بجانے کا سبب بن جاتے ہیں۔ الہ العالمین اپنے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما، ہمارا دل صاف کر دے، ہمارا ظاہر بھی صاف کر دے، ہمارا باطن بھی صاف کر دے، اپنے جنتی بندوں جیسا ہمیں ظاہر بھی دے اور باطن بھی دے، ہماری بھی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی بھی، ہمارے گھر والوں کی بھی، ہمارے خاندان والوں کی بھی، ہم سے جن کا واسطہ ہے، وابستگان ہے، ان کی بھی، اور پوری امت کی بے حساب مغفرت فرما، بے حساب مغفرت فرما، بے حساب مغفرت فرما، سب کے گناہ بھی معاف کر دے، ان کے ہمارے پوری امت کے گناہ بھی معاف کر دے، ان کی ہماری پوری امت کی مشکلات بھی حل کر دے، مشکلات بھی حل کر دے، مشکلات بھی حل کر دے، مشکلیں حل کر مولا۔
مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، اور کر بلائیں رد شہید کربلا کے واسطے۔ دنیا میں لاکھوں بلائیں ہیں اور کروڑوں دشمن ہیں، مولا کریم آج ہم دیکھ رہے ہیں برما کے مسلمانوں پر کیسی بلائیں منڈلا رہی ہیں، کیسے دشمن ان کو گاجر بولی کی طرح کاٹ کاٹ کے پھینک رہے ہیں۔ مالک مولا دنیا میں لاکھوں بلائیں ہیں کروڑوں دشمن ہیں، بس ساری امت کو لاکھوں بلاؤں سے اور کروڑوں دشمنوں سے بچا لے، ہمارے برما کے مظلوم مسلمانوں کو بچا لے، ہمارے برمی مسلمانوں کو بچا لے، ننے ننے بچوں کو بڑی بڑی طاقتور طاقتیں جو ہے وہ پاؤں میں روند دیتی ہیں اور اے اللہ اٹھا اٹھا کر دریا میں پھینک دیتی ہیں، جلتے ہوئے آلاؤں میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اے اللہ ماں کے سامنے بچوں کو اے اللہ ذبح کر دیا جاتا ہے۔ بڑی قیامت ہے، بڑی قیامت ہے۔ سچ کہا ہے کسی نے کہ لاکھوں بلائے کروڑوں دشمن کون بچائے، بچاتے یہ ہیں، یعنی اے اللہ تیرے پیارے حبیب کا صدقہ ہی بچاتا ہے، تیرے حبیب کی، اے اللہ تیرے حبیب کے وجود ہی کی برکت سے امت بچی ہوئی ہے۔ تو جو کچھ ہو رہا ہے مولا اس کا خاتمہ ہو جائے، جو ظلم ہو رہا ہے وہ رک جائے، جو ستم ہو رہا ہے رک جائے، پوری دنیا کے مسلمان سربراہ خاموش تماشا ہی بنے ہوئے ہیں، پوری دنیا کی مسلمانی افواج خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے۔ الہ العالمین مسلمانوں کو باغیرت بنا دے، ہمت والا بنا دے، اللہ مسلمانوں کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے والا بنا دے، کفار کی اینٹ سے اینٹ بجا دینے والی طاقت عطا فرما۔ اے اللہ ہر طرح کی مروت، ہر طرح کا ڈر، ہر طرح کا خوف مسلمانوں سے ختم ہو جائے۔ الہ العالمین بس تو امت پر اپنا کرم کر دے، ہماری اور پوری امت کی مشکلات حل کر دے، ہماری اور پوری امت کی اصلاح فرما دے اور سب کو سدھار دے۔ جتنی گندگی ہمارے اندر پائی جاتی ہے ظاہر میں باطن میں، یہ ساری گندگیاں دور ہو جائیں، دل کی گندگی دور ہو، ہمارے وجود کی گندگی دور ہو، دل بھی اچھا ہو، تن بھی اچھا ہو، من بھی اچھا ہو، دل کو اچھا، تن کو ستھرا، جان کو پر نور کر دے، دل کو اچھا، تن کو ستھرا، جان کو پر نور کر دے، دل کو اچھا، تن کو ستھرا، جان کو پر نور کر دے، سب پر رحم کر دے، کرم کر دے، فضل کر دے، احسان کر دے، سب کی بگڑی بھی بنا دے، سب کی جھولیاں بھی بھر دے، سب کی مشکلیں بھی حل کر دے، سب کے غم بھی دور کر دے، سب کے حالات بھی اچھے کر دے، سب سے تنگ دستیاں بھی دور کر دے، فراغ دستیاں نصیب فرما، خوشحالی نصیب فرما، سارے گناہوں کو بھی معاف کر دے، عذاب قبر سے بھی بچا لے، دوزخ کی آگ سے بھی بچا لے۔ اے اللہ اپنی پسند کے کاموں میں بھی لگا دے، اپنی ناپسند والے کاموں سے دور فرما دے۔ اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے لے، اپنی پناہ میں لے لے، اپنی پناہ میں لے لے، تاکہ مردود شیطان کا کوئی زور، کوئی غلبہ ہم پر باقی نہ بچے۔ اے اللہ ہمیں اپنی پناہ میں لے، تاکہ مردود شیطان کا کوئی زور، کوئی غلبہ ہم پر باقی نہ بچے۔ الہ العالمین اہل جرت کی زیادتیوں سے بچا، اہل جرت کی زیادتیوں سے بچا، اہل جرت کی زیادتیوں سے بچا، اور عافیت کے ساتھ وقت آخر تک پہنچا۔ ہمارا عافیت کے ساتھ وقت آخر مقدر ہو جائے، ایمان اور عافیت سے بھری زندگی ملے، ایمان اور عافیت سے بھری واپسی ملے۔ ہمیں، ہمارے بچوں کو، پوری امت کو نماز کا شوق نصیب ہو، جماعت کا شوق نصیب ہو، تمام نمازیں تکبیر اولیٰ کے ساتھ ادا ہوں، پانچوں وقت میں مسجد میں آنا نصیب ہو جائے، تکبیر اولیٰ پانا نصیب ہو جائے، سب کو نیک بنا دے، پرہیزگار بنا دے، والدین کا فرمانبردار بنا دے، سچا عاشق رسول بنا دے۔ مولا نیکیاں کرنے، نیکیوں کو پھیلانے، برائیوں سے بچنے، دوسروں کو بچانے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا۔ جتنے بیماروں کی پرچیاں ہمارے پاس آئی ہیں، عبدالغفار صاحب اس وقت آئی سی یو میں ہیں، اور نہ جانے دنیا میں کتنے ایسے عبدالغفار ہوں گے جو آئی سی یو میں ہوں گے، وینٹیلیٹر پر ہوں گے، بے ہوش ہوں گے، کومے پہ ہوں گے، بستر پر پڑے رہے ہوں گے، پیشاب کی تھیلیاں ان کے ساتھ بندھی ہوئی ہوں گی،
بولو براز بستر پر ہو رہا ہوگا. الہ العالمین تو بس اس بدحالی پر امت پر اس بدحالی سے امت کو چھٹکارا عطا فرما. ایک دن کے لیے بھی کسی کا محتاج نہ بنا, ایک دن کے لیے بھی کسی کا محتاج نہ بنا. جو بھی مصیبت زدہ ہیں سب کی مصیبت دور کر دے, جتنے بیمار ہیں سب کو صحت عطا فرما دے. جو بھی گھروں میں ہیں اسپتالوں میں ہیں, کینسر بلڈ کینسر کے مریض ہیں, ڈائلسس کروا رہے ہیں, جن کی بایپسی ہو گئی ہے, الہ العالمین جن کی اینجیوگرافی ہو رہی ہے ہو چکی ہے, جن کے بائی پاس ہو رہے ہیں, جن کا ٹرانسپلانٹ ہو رہا ہے, مولا سب کو اپنے کرم میں رکھ, اپنے فضل میں رکھ, اپنے احسان میں رکھ, سب کی بیماریاں جڑ سے ختم کر دے. ہم دعا مانگنے والے جتنے یہاں مرد عورتیں جمع ہیں, ہماری آواز پر جتنے لوگ آمین کہہ رہے ہیں, ہم سب کی بیماریاں بھی دور فرما دے. ہمارے ماں باپ کی بھی, ہمارے بھائی بہنوں کی بھی, ہماری بہو بیٹیوں کی بھی, ہمارے پوتے پوتیاں نواسے نواسیوں کی بھی, ہمارے خاندان والوں کی بھی, ہمارے پڑوس والوں کی بھی, ہمارے شہر والوں کی بھی, ہمارے ملک والوں کی بھی, برما کے رہنے والوں کی بھی, پوری امت کی ہر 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 بیماری جڑ سے ختم کر دے. زندگی بھر کے لیے سب کو اسپتالوں سے بچا, حادثات سے بچا, ایکسیڈنٹ سے بچا, جلنے پھٹنے کٹنے ڈوبنے سے بچا, گولیوں سے دھماکوں سے بچا. زندگی بھر کے لیے سب کو امن عافیت سلامتی عطا فرما, امن عافیت سلامتی عطا فرما. اپنے خزانوں سے طیب اور طاہر روزی عطا فرما, سب کو حلال طیب روزی عطا فرما, سب کی روزیوں میں برکت عطا فرما, وسعت عطا فرما, خوشادگی عطا فرما, سب کو اپنے خزانوں سے رزق عطا فرما. مقروضوں کو بارے قرض سے سبک دوشی عطا فرما, جن کی رقمیں پھنسی ہوئی ان کی رقمیں نکلوا دے, جن کے مال و متا پھنسے ہوئے ان کے مال و متا نکلوا دے, جن کی وراثتیں نہیں مل رہی وراثتیں مل جائیں, جن کو عدل عدالتوں سے عدل نہیں مل رہا ان کو عدل عدالتوں سے عدل نصیب ہو جائے, جو بے گھر ہے انہیں اپنا ذاتی گھر نصیب ہو جائے, جو بیچارے پگڑی کے مکانوں میں رہتے ہیں ان کو پگڑی کے مکانوں سے ان کی جان چھوٹ جائے, جن کے ظالم لینڈ لارڈ جو ہے ظلم کرتے ہیں پگڑی کے مکانوں میں, بہت زیادہ پیسے بیچنے کے وقت لوٹ لیتے ہیں, ان ظالم لوگوں سے امت کی جان چھڑوا دے. یقیناً جو پگڑی کے مکان میں رہتے ہیں اور جو مالک مکان پگڑی کے مکان بیچنے پر جو ان سے رسید بدلائی کے پیسے لیتے ہیں, یہ سراسر حرام ہے, یہ سراسر حرام پیسہ کھاتے ہیں. ان لینڈ لارڈوں کو ہدایت عطا فرما, پگڑی کے مکان والوں کو اپنا ذاتی مکان عطا فرما, لینڈ لارڈ لوگوں کو بھی ہدایت عطا فرما. لوگوں کو بلیک میل کر کے لوگوں کے دل دکھا کر پیسے بٹورنے والے کبھی سکھیارے رہ نہیں سکتے. جو کسی کا دل دکھاتا ہے اس کا دل خوش کبھی رہ نہیں سکتا, وہ طرح طرح کے غموں میں وہ بھی ڈال دیا جاتا ہے. اے اللہ ہمیں مسلمانوں کا دل خوش کرنے والے کام کرنے والا بنا, کسی کا دل دکھانے والے اعمال سے بچا لے. سب کو اپنے ذاتی مکان عطا فرما, ہوادار کشادہ اور ویسٹ اوپن مکان عطا فرما. جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما, جو اولاد والے ہیں انہیں اولاد کی خوشیاں عطا فرما, جو بے رشتہ ہیں ان کو رشتے عطا فرما, جو ہماری بچیوں کی عمریں نکل رہی ہیں ان کی غیب سے شادیاں فرما دے, جن کی منگنیاں ہو گئی غیب سے ان کی جلدی رخصتیاں ہو جائیں, جن کے نکاح ہو گئے غیب سے ان کی رخصتیاں کا انتظام ہو جائے, جو اپنے شوہر کے پاس ملک سے باہر جانا چاہتی ہیں ان کے ویزے لگ جائیں, وہاں کی ان کو شہریت نصیب ہو جائے. یا اللہ جتنے میاں بیوی جدا ہیں ان کی جدائیاں ختم ہو جائیں, آپس کے جھگڑے ختم ہو جائیں. جو بچیاں سسرال کے بجائے میکے میں آ کے بیٹھی ہوئی ہیں, اے اللہ انہیں سسرال جانے کی توفیق عطا فرما. جہاں سسرال والوں نے ظلمن بہو کو نکال دیا ہے, ان سسرال والوں کے ظلم کا خاتمہ فرما. بس جو ظالم ہے اسے ہدایت عطا فرما, جس کے نصیب میں ہدایت نہیں ان کو منہ کے بل پچھاڑ دے, جس کے نصیب میں ہدایت نہیں ان کو منہ کے بل پچھاڑ دے, جن کے نصیبوں میں ہدایت نہیں ان کو منہ کے بل پچھاڑ دے. ظالموں کی زندگی تنگ کر دے, ظالموں کی زندگی محدود کر دے, ظالموں کے اختیارات مسدود کر دے, ظالموں کے ہاتھ پاؤں باندھ دے. مظلوموں کی مدد فرما, کمزوروں کی مدد فرما, حق والوں کی مدد فرما, جن پر جھوٹے مقدمے ہوئے ہیں ان کو جھوٹے مقدموں سے خلاصی عطا فرما, جو بے قصور قید میں ان کو رہائی عطا فرما, جو لاپتہ ہو گئے ہیں ان کا پتہ عطا فرما, جو اغوا ہو گئے ہیں ان کا پتہ عطا فرما, جو بچھڑ گئے ہیں ان کا پتہ نصیب فرما, خیر سے انہیں گھر پہنچا دے. اس متن کے حال پر رحم فرما, مسلمانہ نے عالم پر رحم فرما, برما کے مسلمانوں پر رحم فرما. پیارے نبی نے جو بھلائیاں جو خیر تجھ سے مانگی ہیں
ہم امت کو ان بھلائیوں خیروں سے حصہ عطا فرما جن شرور سے پناہ مانگی ہے، ہم امت کو ان شرور سے پناہ عطا فرما، پیارے آقا کے خلق عظیم کے نور سے ہم امت کو نور اللہ نور کر دے، تیرے جتنے منبر و محراب ہیں بشمول حرمین طیبین کے ان پر تیرے نبی کے اس شاہ کو خدمت کا موقع عطا فرما، نبی کے دشمنوں سے منبر و محراب اور تمام طرح کے عہدے منصب واپس دے لے۔ الہ العالمین اس اجتماع پاک میں جتنے مرد جتنے عورتیں جو بھی نیک ارادہ لے کر آئی ہیں، آنے والے آنے والیوں کا بیڑا پار فرما دے، آنے والے آنے والیوں کا بیڑا پار فرما دے، ان سب آنے والے آنے والیوں کا بیڑا پار فرما دے، ان کی میری اور پوری امت کی جملہ بیماریاں پریشانیاں دور فرما، آمین یا رب العالمین۔ جب دم واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو جلوہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، لبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، جی سوہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند، جی سوہانی گھڑی چمکا تیبا کا چاند، اس دل افروز سعادت پہ لاکھوں سلام، مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام، غوثِ اعظم امام موتوں کا ونوں کا، غوثِ اعظم امام موتوں کا ونوں کا، جلوائے شانِ قدرت پہ لاکھوں سلام، مجھ سے بزم